الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الفتح اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما إلى قوله تعالى إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن اوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. اس سے پہلے ہم سورہ احزاب کے بارے میں گفتگو کر چکے ہیں اور سورہ احزاب ہی کی متعلقہ جو آیات ہیں ان پر بھی گفتگو ہو چکی ہے. میں نے عرض کر دیا تھا کہ اس اعتبار سے سورہ احزاب جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے, اور غزوہ احزاب اصل میں کہ اس موقع پر مسلمانوں کے لیے بحیثیت مجموعی اجتماعی طور پر اللہ کی طرف سے امتحان ابتلاء اور آزمائش کا کلائمکس ہو گیا, پوری انتہا کو پہنچ گیا. چنانچہ جو منافقین اپنے نفاق کو دلوں میں چھپائے ہوئے تھے ان کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا. ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول نے جو وعدوں کے سب باغ دکھائے تھے وہ سب جھوٹے ثابت ہوئے, ان کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا. اگرچہ اس کے بعد صرف یہ امتحان ہی مقصود تھا, اس کے بعد بغیر کسی باقاعدہ جنگ کے اللہ تعالیٰ نے وہ فتح عطا کی ہے کہ ایک آندھی بھیج دی اور اس سے جو کفار کے لشکر تھے 12,000 کے قریب بلکہ اس سے بھی زائد بھگدڑ مچی. اس میں جو دیگیں چولوں پر چڑھی ہوئی تھی وہ الٹ گئیں, آگ لگ گئی خیموں میں, پھر انہوں نے وہاں سے خیمے اکھاڑے اور اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. گویا کہ ایک سچویشن کریٹ ہو گئی تھی کہ جس میں امتحان شدید ترین ہو گیا, اور مقصد کیا تھا کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو جائے, معلوم ہو جائے کہ کون منافقین ہے حقیقتاً اور کون واقعتاً مومنین. اس کے آخر میں حضور نے فرما دیا تھا ہر چیز اپنی ایک انتہا کو پہنچ کر, ہر کمال راز والے جس کو کہا جاتا ہے, جیسے کہ ہر جزر کے بعد مد ہے ہر مد کے بعد جزر ہے, تو اسی طریقے سے یہ جو نقطہ عروج آ گیا مسلمانوں کے امتحان کا اور اس میں جو اہل ایمان کامیاب ہوئے ان کو حضور نے خوشخبری سنا دی تھی, اے مسلمانوں اس سال کے بعد اب قریش کبھی تم پر حملہ آور ہو کر نہیں آ سکیں گے, ان کی ہمتیں اب جواب دے گئیں, بلکہ اب تمہاری طرف سے آغاز ہوگا. اور اسی زمانے میں سورہ صف نازل ہوئی جس میں کہ یہ وعدہ بھی آ گیا وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب, ایک وہ شے جو تمہیں بہت پسند ہے اس کا بھی اللہ وعدہ کر رہا ہے کہ اللہ کی نصرت آیا چاہتی ہے اور فتح جو ہے وہ تمہارے قدم چوما چاہتی ہے. اس صورتحال کا اصل میں جب ظہور ہوا ہے پھر وہ اگلے سال سن 6 ہجری میں حضور نے خواب دیکھا کہ آپ اور آپ کے صحابہ عمرہ ادا کر رہے ہیں. نبی کا خواب بھی وہی ہوتا ہے, اس میں کسی نفسانی یا شیطانی وسوسے کو کوئی دخل حاصل نہیں ہو سکتا. یہ بھی نبی کا خواب ہی تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, جس کی بنا پر وہ اپنے
بیٹے کو لخت جگر کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے, اس لیے کہ نبی کا خواب وہی ہوتا ہے. تو حضور نے منادی کرا دی عام کہ اب ہم عمرہ کریں گے تو جو بھی چل سکتا ہو چلے, عام منادی تھی. اسے نفیر عام اس معنی میں تو نہیں کہیں گے کہ ہر مسلمان پر جانا لازم تھا, جیسا کہ بعد میں پھر وہ 3 سال کے بعد غزوہ تبوک کے موقع پر ہوا, وہ بات نہیں تھی, لیکن پرسویشن کی حد تک, تشویق و ترغیب کی حد تک نفیر عام تھی کہ جو بھی چل سکتا ہو چلے. یکم ذیقعدہ سن 6 کو آپ روانہ ہوئے مدینہ منورہ سے, اور جیسا کہ آج کل بھی مدینہ سے آنے والے حاجی جو ہے ذوالحلیفہ جو جگہ ہے کچھ 6-7 کلومیٹر باہر ہے, وہاں آپ نے احرام باندھا. آپ کے ساتھ 1400 یا 1500 اصحاب تھے, اور ازواج مطہرات میں سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ساتھ تھی. ساتھ ہی ہدی کے جانور بھی لے لیے گئے, ان کے گلوں میں پٹکے ڈال دیے گئے, جو عرب کی ایک قدیم روایات کے مطابق وہ جانور بڑے قابل احترام ہوتے تھے کہ جنہیں قربانی کے لیے بیت اللہ لے جایا جا رہا, اس پر کوئی ہاتھ اٹھانا, اس کو نقصان پہنچانا, ان کی قدیم روایات کے اعتبار سے جو حضرت ابراہیم کے دور سے چلی آ رہی تھی, وہ بہت ہی برا کام تھا. ساتھ ہی ایک خاص علامت ہوتی تھی کہ اونٹ جو ہے جو قربانی کے لیے لے جائے جا رہے ہوں, ان کے کوہان کو چیرا جاتا تھا, اور اس میں سے جو خون نکلتا تھا اس سے اس پورے کوہان کو لیپ دیا جاتا تھا. یہ علامت تھی کہ یہ ہدی کا اونٹ ہے اور یہ جا رہا ہے بیت اللہ, اور وہاں جا کر یہ اللہ کے نام پر نحر کیا جائے گا. آپ چلتے چلتے جب مکے کے قریب پہنچ گئے تو آپ کو معلوم ہوا کہ جو اصل شاہراہ ہے مدینے سے مکے کی طرف, اس پر ایک جگہ تنعیم آتی ہے جہاں سے آج کل لوگ عمرے کرتے ہیں. جا کر یہاں سے حج کے لیے گئے, ابھی حج میں 15 دن پڑے ہیں یا 10 دن ہیں, تو پھر یہ ہے کہ وہ مکے سے باہر نکلے, تنعیم سے چلے گئے, اس لیے کہ پھر وہ حدود حرم سے باہر ہو گئے, پھر وہاں سے احرام باندھا, پھر واپس آ گئے, پھر عمرہ کر لیا. اس طرح لوگ جو ہیں عمروں کے ڈھیر لگاتے رہتے ہیں. بہرحال تنعیم سے گزرتی ہے شاہراہ, اس پر خالد ابن ولید 200 سواروں کے ساتھ وہاں موجود تھا. تھا کہوں تھے کہوں چکر میں ہیں, بعد میں ایمان لے آئے اس لیے ادب کرنا چاہیے, اس وقت تک وہ کفار میں شدید ترین تھے. بہرحال حضور کو جب اس کی اطلاع ہوئی تو آپ نے راستہ بدل کر آپ حدیبیہ کی طرف چلے گئے. یہ شمیسیہ کہلاتا تھا اس زمانے میں, حدیبیہ اب اس کا نام ہے, اور یہ جو جدے سے راستہ آتا تھا مکے کی طرف اس پر تھا. بلکہ وہاں ہوا بھی یہ کہ ظہر کی نماز جب صحابہ پڑھ رہے تھے وہیں پر, ابھی حدیبیہ نہیں پہنچے تھے, کہ خالد ابن ولید نے دیکھا سب کے سب نماز پڑھ رہے ہیں, تو اس نے سمجھا تو بڑا اچھا موقع ہے, ٹوٹ پڑے ان پر, ان کو ختم کر دیں, یہ تو نماز میں ہی ہوں گے. اس نے کہا اچھا خیر اب تو ظہر کا وقت تو نکل گیا, آخر دور سے دیکھ رہے تھے, تو اس نے سوچا یہ اب عصر کا وقت جب آئے گا تو پھر ہم اسی طرح ٹوٹ پڑیں گے. لیکن عصر کی نماز سے پہلے پہلے وہ صلاۃ الخوف کا حکم آ گیا جو سورہ نساء میں ہے, کہ وہ آدھی آدھی فوج جو ہے وہ نماز پڑھے گی, ایک رکعت حضور کے ساتھ ایک جماعت پڑھ لے گی, پھر حضور بیٹھے رہیں گے پہلی رکعت کے خاتمے پر, اور صحابہ یہ جنہوں نے نماز پڑھی اپنی ایک رکعت اور پڑھ کے سلام پھر کے علیحدہ ہو جائیں گے. اب بقیہ آدھی فوج جو ہے وہ آ جائے گی, اور وہ آ کر ایک رکعت حضور کی امامت میں ادا کر لیں گے, اور پھر حضور ایک رکعت کے بعد سلام پھیر دیں گے, آپ کی 2 رکعتیں ہو گئیں, اور یہ صحابہ ایک رکعت بعد میں پوری کر لیں گے. تو اس طریقے سے اس کے لیے خالد ابن ولید کے لیے موقع نہیں رہا, اور یہاں حدیبیہ میں آ کر حضور کی جو اونٹنی تھی وہ بیٹھ گئی, اڑ گئی, تو اسے بہت لوگوں نے اٹھانے کی کوشش کی. حضور نے فرمایا حبسہا حابس الفیل, اسے روکا ہے اسی نے جس نے کہ اصحاب الفیل کا جو ہاتھی آیا تھا جس نے اس کو روکا تھا, اسی نے اس کو روکا ہے, یہ جگہ ہے یہیں پر, ہمیں حکم ہو گیا کہ ہم پڑاؤ ڈالیں. اب یہاں مسلمانوں کا پڑاؤ ہو گیا, 1400-1500 افراد سب نے احرام باندھے ہوئے, تلواریں نیام کے اندر جو ان کے زمانے میں اصول تھا کہ یہ نہ نظر آئے کہ یہ جنگ کے لیے آئے ہیں یا کوئی ان کے سامنے کوئی جارحانہ عزائم ہیں. اب کچھ آمد و رفت شروع ہوئی. بدیل بن ورقہ خزائی جو بنو خزاعہ حضور کے حلفاء میں سے تھے قریب سے ہی, وہ آئے, حضور نے صلح کی پیشکش کر دی کہ جاؤ قریش سے کہہ دو میں لڑنے کے لیے نہیں آیا ہوں, جنگ پیش نظر نہیں ہے, ہمیں عمرہ کرنا ہے, ہمارا راستہ نہ روکے, ہم عمرہ کریں گے واپس چلے جائیں گے. انہوں نے جا کر وہی بات کہی مکے والوں سے, انہوں نے کہا کوئی نہیں, نتھنگ ڈوئنگ,
ہم کسی صورت محمد کو مکے میں داخل نہیں ہونے دیں گے اور ان کے ساتھیوں کو، صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. پھر قریش کی جانب سے آیا مقرد ابن حفص کہ جو بات آپ نے کہلوا کے بھیجی تھی وہ بدیل بن ورقا خزائی کے ہاتھوں کیا وہ صحیح بات تھی، وہ تصدیق کر کے چلا گیا. پھر بنو کنانہ کا ایک شخص آیا، اس نے جو دیکھا اتنے لوگ ہیں اور سب احرام میں ہیں، اتنا بڑا کبھی احرام میں مجمع اس نے دیکھا بھی نہیں ہوگا، اور اونٹوں کے کوہان چرے ہوئے ہیں اور خون سے ان کو لیپ دیا گیا ہے اور جانوروں کے گلوں کے اندر پٹکے پڑے ہوئے ہیں کہ جو نشانی ہے اس کی کہ یہ ہدی کے جانور ہیں. انہوں نے کہا سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، اور وہ واپس چلا گیا بغیر کچھ کہے سنے. آخر میں پھر عروہ ابن مسعود ثقفی آئے، یہ بڑے ایک سینئر ڈپلومیٹ آدمی تھے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے تو انٹیمیڈیٹ کرنے کی کوشش کی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اپنی نفری سے دھوکہ نہ کھا جانا، کہیں جنگ کا موقع آیا تو یہ سب آپ کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. اس پر اتنا طیش آیا حضرت ابوبکر کو کہ آپ نے شاید زندگی میں پہلی اور آخری دفعہ گالی دی اور کہا تم سمجھتے ہو کہ ہم محمد کا ساتھ چھوڑ دیں گے. اس پر پھر اس نے پوچھا یہ کون ہے، بتایا گیا یہ ابوبکر. کہنے لگے اگر مجھ پر ان کا ایک احسان نہ ہوتا تو میں ابھی انہیں جواب دیتا، پہلے کوئی احسان حضرت ابوبکر نے ان پر کیا ہوگا. اس کے بعد وہ یہ کہ جب بھی حضور سے بات کرتا تھا داڑھی پکڑنے کی کوشش کرتا تھا حضور کی، تو اسی کے بھتیجے تھے مغیرہ ابن شعبہ جو مسلمان تھے صحابی تھے، انہوں نے تلوار کا جو دستہ ہوتا ہے وہ ان کے ہاتھ پہ مارا، ہاتھ ہٹاؤ اپنا. اب یہ چچا سے کہہ رہا ہے بھتیجا ہاتھ ہٹاؤ، محبت کی داڑھی کے قریب تمہارا ہاتھ نہ آئے، پھر اگر ہاتھ بڑھا پھر اس نے مارا. پر یہ نقشہ دیکھ کر جب وہ آ گیا تو انہوں نے آ کر کہا کہ میں وہ منظر دیکھ کر آیا ہوں، قریش سے کہا میں کسرا کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں ہرقل کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں نجاشی کے دربار میں بھی گیا ہوں، لیکن جو محبت، جو عقیدت، جو احترام، جو تعظیم میں نے دیکھی ہے محمد کے ساتھیوں میں محمد کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ میں نے آج تک کسی کے لیے نہیں دیکھی، لہذا بہتر یہ ہے کہ تم صلح کر لو. اب ظاہر بات میں پہلے عرض کر چکا ہوں آپ سے کہ ایک ہاکس ہوتے ہیں ایک ڈوز ہوتی ہیں. جو بڑے تھے ڈوز، سوچ بچار والے لوگ، سنجیدہ لوگ، وہ تو آمادہ ہو گئے صلح کے لیے. نوجوان جو تھے ذرا جوشیلے اور شوخ، انہوں نے اسکیم اپنی بنا لی. وہ کوئی 70-80 جوانوں نے طے کیا کہ رات کو جا کر جو پڑاؤ ہے مسلمانوں کا اس میں گھس کے جنگ شروع کر دو، بس جب ایک دفعہ شروع ہو گئی تو پھر وہ جو ہے وہ جنگ شروع ہو جائے گی، جو ہم چاہتے ہیں وہ ہو جائے گا. لیکن یہ کہ وہاں پہرے کا پورا انتظام تھا، حضرت محمد بن مسلمہ یہ وہاں پر اس پہرے کے انچارج تھے، انہوں نے ان سب کو گرفتار کر کے حضور کی خدمت میں پیش کر دیا. حضور نے کہا جاؤ میں تمہیں چھوڑتا ہوں، تمہارا قصور معاف کرتا ہوں، وہ چلے گئے. اب یہ قریش کی طرف سے پھر آیا معاملہ کہ سہیل بن عمرو آیا، بلکہ اس سے پہلے واقعہ یہ ہو گیا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے بھیجا، حضرت عمر سے فرمایا تھا کہ تم جاؤ اور سفارت ہماری طرف سے سفیر ہو کر ان سے جا کے بات کرو. انہوں نے معذرت کی کہ مکے میں میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے کہ اگر کوئی مجھ پر دست درازی ہو تو مجھے میری مدد کر سکے. عثمان کا قبیلہ بہت بڑا ہے بنو امیہ، وہ وہاں ہیں سب، لہذا ان کو آپ بھیجیں تو یہ موضوع ترین آدمی. حضور نے اتفاق کیا، حضرت عثمان کو بھیج دیا. حضرت عثمان کی انہوں نے آؤ بھگت کی خوب اچھی طرح، اور یہ بھی کہا کہ آپ چاہیں تو طواف کر لیں. حضرت عثمان نے انکار کر دیا کہ میں حضور سے پہلے طواف کر لوں یہ ناممکن ہے، پہلے حضور طواف کریں گے تو ہم طواف کریں گے. بہرحال انہوں نے کچھ ہیلے بہانے سے حضرت عثمان کو روک لیا کہ ہمیں غور کرنے دو، سوچنے دو، ایک دو دن ٹھہرو. جب واپسی میں دیر ہو گئی تو خبر اڑ گئی کہ حضرت عثمان کو انہوں نے قتل کر دیا. اس خبر پر پھر حضور نے بیعت لی مسلمانوں سے. یہ بیعت رضوان بڑی تاریخی اہمیت کی حامل بیعت ہے. ایک درخت تھا، اس کے سائے میں آپ بیٹھ گئے. حضرت عمر نے آپ کا دست مبارک ہاتھ میں اپنے اٹھایا ہوا تھا سپورٹ دینے کے لیے، ورنہ 1400 آدمیوں سے ایک ایک کر کے چونکہ بیعت لی گئی ہے وہاں ہر ایک سے، تو وہ تو دست مبارک جو ہے اس کے لیے مشقت ہو جاتی بہت. تو حضرت عمر نے نیچے سے حضور کے ہاتھ کو سہارا دیا ہوا تھا اور 1400-1500 آدمیوں نے وہ بیعت کی حضور کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو بیعت رضوان بھی کہتے ہیں.
اور یہ بیعت کس چیز پر تھی؟ بیعت علی الموت، ہم سب یہاں مرنے کے لیے تیار ہیں، پیچھے نہیں ہٹیں گے، کوئی بھاگے گا نہیں. بیعت علی اللہ نفرہ، اس بات کی بیعت کہ یہاں سے ہم بھاگیں گے نہیں. لیکن قرآن مجید نے اس کو، چونکہ اللہ تعالیٰ کی لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اللہ راضی ہو گیا ان اہل ایمان سے، اے نبی جو آپ سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے، تو اس کے لیے اس کا نام بیعت رضوان پڑ گیا. اس کے بعد پھر سہیل ابن عمر، ان کا ایک بڑا ڈپلومیٹ تھا، بہت تیز ترار ذہین، وہ آیا اور اس سے صلح کی بات چیت ہو گئی حضور کی اور شرائط طے ہو گئی. لیکن ان شرائط میں ایک پہلو ایسا تھا کہ جو بہت ہی مسلمانوں کے لیے گویا کہ ایک طرح سے توہین آمیز تھا. پہلی بات تو یہ طے ہوئی کہ آپ اس سال تو عمرہ نہیں کریں گے، یہیں اپنے احرام کھول دیجئے، قربانیاں دے دیجئے اور واپس چلے جائیے. ہاں اگلے سال پھر اسی مہینے میں آپ آئیے، ہم 3 دن کے لیے مکے کو خالی کر دیں گے، ہم پہاڑوں پر چڑھ جائیں گے، مکہ خالی ہوگا آپ کے لیے اور آپ آرام سے 3 دن طواف عمرہ جو چاہیں کریں. ایک شرط تو یہ ہو گئی. دوسری یہ کہ نو وار پیکٹ فار 10 ایئرس، اب ہمارے ہاں 10 سال تک ہمارے مابین جنگ نہیں ہوگی. اور اس صلح کے اندر جو قبیلہ چاہے آپ کے ساتھ شریک ہو جائے تو گویا کہ وہ بھی اسی صلح کا پابند ہو جائے گا اور اسے اسی صلح کے حقوق حاصل ہو جائیں گے. جو قبیلہ چاہے وہ ہمارے ساتھ آ جائے، بنو خزاع جیسا کہ میں نے کہا تھا پہلے سے ان کے رجحانات حضور کی طرف تھے تو وہ حضور کے حلیف بن گئے، بنو بکر جو ہیں وہ قریش کے حلیف بن گئے. تیسری چیز یہ تھی کہ اگر تو کوئی ہمارا آدمی اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر مدینے گیا، یعنی بھاگ کر گیا، تو آپ کو واپس کرنا ہوگا. اور اگر آپ کا کوئی آدمی آیا ہمارے پاس مرتد ہو کر یا کوئی اور شکل اختیار کر کے، نعوذ باللہ، تو ہم واپس نہیں کر دیں گے، واپس کرنے کے پابند نہیں ہوں گے. اس طریقے سے یہ جو آخری شق تھی اس پر مسلمان تلبلا اٹھے. حضرت عمر اپنے رنج اور افسوس اور غم کو چھپا نہیں سکے، آ کے حضور سے کہا، حضور ہم گر کر صلح کیوں کر رہے ہیں؟ کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ آپ نے کہا ہاں میں اللہ کے رسول ہوں. حضرت عمر جو ہیں وہ ذرا تیزی میں بات کر رہے تھے، حضور مسکرا کر جواب دے رہے تھے. پھر یہ ہم دب کر کیوں صلح کر رہے ہیں؟ فرمایا میں وہی کر رہا ہوں جس کا مجھے حکم ہے. ظاہر بات ہے اس سے آگے حضور سے تو کچھ نہیں کہہ سکتے. پھر اسی طرح غصے کے اندر گئے حضرت ابوبکر کے پاس. حضرت ابوبکر نے فرمایا دیکھو نبی کے دامن سے جڑے رہو، اسی میں خیر ہے. اور لوگوں کے اندر بھی بہت ہی جیسے دل شکنی تھی بہت صورتحال، جس کا ظہور بعد میں ہوا. جب یہ صلح نامہ تحریر میں آنے لگا تو حضور نے کہا حضرت علی سے لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہیل تھا بڑا تیز ترار، ہم رحمان کو نہیں جانتے، رحمان کون ہے؟ بسمک اللہم، ہم تو اللہ کو جانتے ہیں، کہ بس یہ لکھیے بے اسم کا اللہم. حضور نے کہا ٹھیک ہے علی، یہی لکھ دو. پھر حضور نے فرمایا یہ معاہدہ ہے محمد الرسول اللہ اور قریش کے، غلط، ہم آپ کو رسول مانتے تو جھگڑا ہی نہیں تھا کوئی، نہ اس معاہدے کی ضرورت تھی، ہم تو رسول نہیں مانتے آپ کو، لہذا یہاں لکھا جائے گا محمد ابن عبداللہ، یہ معاہدہ محمد ابن عبداللہ اور قریش کے بابے. حضور نے کہا علی مٹا دو رسول اللہ کے الفاظ، ابن عبداللہ لکھ دو. حضرت علی نے کہا حضور یہ کام میں تو نہیں کر سکتا. میں یہ واقعہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ معلوم ہو جائے کہ جو رویہ حضرت عمر کا تھا وہی حضرت علی کا بھی تھا، حالانکہ حضور کا حکم تو تھا مٹا دو، اور الامر فوق الادب، قاعدہ یہی ہے جب حکم آ جائے تو ادب وغیرہ علیحدہ رہ جائے گا، حکم ماننا ہوگا. لیکن یہ غیرت دینی غیر اور حمیت دینی تھی جس کی وجہ سے حضرت عمر مسترب ہوئے، اور یہی غیرت دینی تھی جس کی وجہ سے حضرت علی نے کہہ دیا حضور یہ میں نہیں کر سکتا. حضور نے فرمایا مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہے، آپ تو پڑھے لکھے تھے نہیں، آپ نے اپنے انگوٹھے سے اس کو مٹا دیا. بہرحال وہ صلح کی شرائط سب طے ہو گئیں. اتنے میں ایک امتحان مسلمانوں کے لیے اتنا شدید آ گیا، ابو جندل اسی کے بیٹے سہیل بن عمر کے، جسے اس نے بیڑیاں ہتھکڑیاں ڈال کے اپنے گھر میں باندھا ہوا تھا، وہ کسی طریقے سے جان چھڑا کے بیڑیاں پاؤں میں پڑی ہوئی کسی طرح گھسٹتے گھسٹتے پہنچ گئے عین وقت کے اوپر، اور مسلمانوں کے سامنے اپنے آپ کو لا کے ڈال دیا. اب سہیل نے کہا لو محمد، پہلا امتحان صلح کا ہو گیا،
इसे हमारे वापस करो। उन्होंने कहा देखो अभी तो हुई है, अभी इस पर रियायत करो इसके लिए। और उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने ने यहाँ तक कह दिया देखो मेरे लिए, यानी ये एक अपील की हद होती, मेरे लिए इस बात को मान लो, ये आ गया इसे हमारे साथ रहने दो, नहीं अगर ये बात है नहीं तो फिर कोई मायदा नहीं। हुज़ूर ने अबू जंदल से फरमाया कि अबू जंदल जाओ सब्र करो और तुम्हारे लिए सब्र के अंदर बहुत बड़ा अजर है। अब उन्होंने रोना पीटना शुरू कर दिया, मुसलमानों मुझे फिर भेड़ियों के हवाले कर रहे हो। अब ये सब्र का इम्तहान हो गया 1400-1500 सहाबा के, लेकिन हुक्म नबी हुक्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नज्म का आलम यह कि क्यों कोई नहीं कर रहा, यह है नज्म, यह डिसिप्लिन है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को सिखाया था। दिल उनके रो रहे हैं, खून के आंसू हो रहे हैं, लेकिन यह कि जबान से कुछ नहीं। ज्यादा से ज्यादा हजरत उमर ने जो कहा, और उस पर भी उन्हें सारी उम्र फिर पछतावा रहा कि मैंने उस वक्त जरा तेज अंदाज में हुजूर से गुफ्तगू की थी, तो उन्होंने तौबा भी की अल्लाह की जनाब में और फिर भी पछतावा रहा। जैसे हजरत अली ने भी गोया के हुजूर के हुक्म की नाफरमानी की, लेकिन यह कि है हुक्म जो है वो होगा। बहरहाल ये मामला हो गया, सुलह हुदैबिया हो गई, और फिर मुसलमान वहीं पर, हुजूर ने अब फरमाया मुसलमानों एहराम खोल दो और जो जानवर साथ लाए हो उनको यहीं पर ज़िबह कर दो। कोई नहीं उठा, दिल इतने शिकस्ता थे। दोबारा कहा उठो भाई, अब उठो एहराम खोल दो, जानवर ज़िबह कर। फिर कोई नहीं उठा। मैं हैरान होता हूं कि क्या अबू बकर भी नहीं उठे, क्योंकि तारीख और रिवायात के अंदर यही कोई नहीं उठा, एक भी नहीं उठा। तीसरी मरतबा कहा कोई नहीं उठा। आप दिल गिरफ्ता होकर अपने खेमे में गए, हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला, वो बहुत ज़हीन ज़ीरक फ़हीम खातून थी, और इसी में एक मसलहत नज़र आती कि हुज़ूर हर सफ़र में एक ज़ौजा मोहतरमा को क्यों अपने साथ रखते थे। ज़ाहिर बात है कि घर में घर वाले जो होते हैं, बीवियाँ जो होती हैं, वो मिजाज शनास होती हैं, पूरी तरीके से वाकिफ़ होती हैं, सारी सूरत हाल को जानती हैं, तो वो जो मशवरा देंगे उस वक्त वो मशवरा बहुत मुफीद हो सकता। उनका हुजूर आप किसी से कुछ ना कहें, आप बाहर जाएं, अपना जानवर ज़िबा करें और बुला के हज्जाम को आप अपना सर मुड़वा लें। आपने आकर यह किया, अब सब खड़े हो गए, सब ने वो हिराम भी खोल दिए, सब ने कर लिया। तो मैं इसे ताबीर किया करता हूँ कि दर हकीकत सहाबा जो थे 1400 या 1500, उनमें से कोई भी मासियत रसूल का इरादा नहीं कर रहा था कि हम नहीं मानेंगे हुक्म मोहम्मद का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि एक हालत मुंतजरा किसी कैफियत तारी थी, शायद कोई सूरत बदल जाए, शायद के हुजूर हमारा इम्तिहान ही ले रहे हो। तो इस तरह की एक गोमगो की कैफियत थी जिसकी वजह से उनमें से कोई नहीं उठा। बहरहाल उसके बाद सुलह की तकमील हो गई, वहीं पर जानवर जो है ज़िबह कर दिए गए और उसके बाद वापसी हो गई। लेकिन वापसी के बाद फिर जो सूरत नाजिल हुई सूरतुल फतह, उसने इस सुलह को फतह मुबीन करार दिया। इन्ना फतहना लक फतह मुबीना, ऐ मोहम्मद हमने आपको बड़ी खुली रोशन वाज़े फतह अता कर दी। अब अजीब सी बात महसूस होती है कि गए थे उमरे के इरादे से, उमरा कर नहीं सके, वापस लौट रहे वहीं पर एहराम खोलकर हुदैबिया में, फिर ये कि एक बड़ी अनइक्वल सुलह की है जिसमें मुसलमानों का पहलू दबता है। ये सुलह हुदैबिया जो है, ये इसको कैसे कहा जा रहा है कि ये तो फतेह मुबीन है, उसको आप अच्छी तरह समझ लीजिए इस बात को। सबसे बड़ी बात क्या हुई है इसके नतीजे में, जब दो पार्टीज के दरमियान सुलह होती है तो इसका मतलब क्या है कि दोनों एक दूसरे को रिकग्नाइज करते हैं, तो ये रिकग्निशन बहुत बड़ी बात होती है। तो गोया के जब कुरैश ने हुजूर के साथ सुलह कर ली तो गोया रिकग्नाइज कर लिया दैट ही इज मोहम्मद एंड हिज मेन आर ए पावर टू रेकन विद, अब ये एक ताकत है कि जिनको मानना पड़ेगा, यही फतह मुबीन है। और इसके ज़ेल में ये बात आई कि हुजूर जब इधर से मुतमईन हो गए पुश्त से, यूं समझिए कि ये जनूब में है मक्का कुरैश, ये दुश्मनी सबसे बड़ी तो उन्हीं से थी, तो अब इधर से अमन हो गया तो फिर आपने शिमाल का रुख किया और खैबर जो गढ़ बन गया था बहुत बड़ा, बनू नज़ीर बनू कैनका जो मदीने से निकल गए वो वहीं पर आबाद हो गए, और पहले से वो बहुत बड़ा मरकज था यहूदियों का, अब आपने वहां की तरफ रुख किया और 3 महीने बाद ही आपने खैबर पर हमला किया, क्योंकि अब
قریش ان کی مدد کو نہیں آ سکتے تھے, قریش کے ساتھ معاہدہ ہو چکا 10 سال کا, اور آپ کو وہاں اللہ نے بہت بڑی فتح عطا کی, بہت مال غنیمت ہاتھ آیا, مسلمانوں کے یوں سمجھیے دلندر دور ہو گئے, ان کی جو مفلسی تھی اور ان کی جو بھی تنگ دستی تھی اس کا خاتمہ ہو گیا, اس قدر امیر یہ تھے خیبر کے یہودی, بہت امیر, تو وہ مال غنیمت ہاتھ آیا. تو یہ گویا کہ اس فتح کا ایک ظاہری نشان اور ایک باطنی نشان یہ کہ اب قریش نے تسلیم کر لیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب ایک طاقت ہیں جن کو تسلیم کیے بغیر چارہ نہیں ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.